عطا تو جود و سخا ہم ہیں تیرے منگتے خالی دامن بھر دے آج کچھ ایسا کر دے اے اللہ اے اللہ تو ہی عطا تو جود و سخا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم. قابل احترام بھائیو, دوستو, بہنوں, بزرگوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہو سکتا ہے یہ ہمارا آخری پروگرام ہو آج رمضان سے پہلے. اگر تو چاند نظر آ گیا آج رات, تو پھر یہ عین ممکن ہے کہ یہ آخری پروگرام ہو, ورنہ کل انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے. اور میں آپ لوگوں سے دعاؤں کی درخواست بھی کروں گا کہ اللہ پاک, میں نے اور آپ نے جو کہا سنا, اللہ پاک اس کو اپنے دربار میں قبول کرے. اللہ پاک ہمیں پھر سے ایک رمضان عطا کرے تاکہ ہم اپنے گناہوں کی تلافی اللہ سے ویسی کر سکیں جیسا کہ کرنے کا حق ہے. یہ تو رمضان گزر گیا, بڑا ضائع ہوا, کچھ نہ کر سکے, اللہ سے کچھ نہ مانگ سکے. جیسی نمازیں پڑھنی چاہیے تھیں ویسی نمازیں نہ پڑھ سکے, جیسے اذکار کرنے چاہیے تھے ویسے اذکار نہ کر سکے, جیسی تراویح پڑھنی چاہیے تھی ویسی تراویح نہ پڑھ سکے, جیسا قرآن پڑھنا چاہیے تھا ویسا قرآن نہ پڑھ سکے, جیسی بزرگوں کی مجالس میں جا کر بیٹھنا چاہیے تھا ویسا فیض نہ حاصل کر سکے, کچھ بھی نہ کر سکے. اور یہ رمضان ایسے ہی گزر گیا. اللہ کا مہمان, مہمان کے ساتھ کیا ہوتا ہے, جب مہمان کی قدر کی جائے تو مہمان خوش ہو جاتا ہے, پھر اس کا جانے کو دل نہیں کرتا, وہ خوش ہو کے رہتا ہے. اور ایسا لگتا ہے کہ کافی عرصے سے ہے اور آپ بھی اس کی فیوز کے فائدے اٹھاتے ہیں, اور مہمان بھی خوش ہوتا ہے, مہمان بھی عطا کر کے خوش ہوتا ہے. لیکن اگر مہمان کو اس بات کا احساس ہو کہ جس کے پاس آیا ہوں وہ مجھ سے خوش نہیں, ناراض ہے, تو وہ جلدی سے جانے کی کوشش کرتا ہے کہ میں جلدی جاؤں, بس کیونکہ ہم مہمان کی وہ نہ کر سکے اکرام, ہم اس کا اکرام نہ کر سکے, تو اسی لیے ایسے لگتا ہے کہ آج رمضان آیا اور فوراً چلا گیا. میرے بھائی اور بہنوں, کبھی سوچا آپ نے آج معاشرے میں کیا چیز سب سے زیادہ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ سوچیں, جس گناہ کی طرف آپ دیکھیں گے یہ بھی ہو رہا ہے, یہ بھی ہو رہا ہے, یہ بھی ہو رہا ہے, ایک چیز تو ہوتی بھی نظر آ رہی ہے سب سے زیادہ آج معاشرے میں, وہ ہے اللہ کے حکم ٹوٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. شیطان نے ایک حکم توڑا تھا, ہمیشہ کے لیے ملعون ہو گیا. ہاں میرے عزیز دوستو, ساری عبادت, ساری نیکی, سارا رونا دھونا ہر بات کا ایک ہی نچوڑ ہے کہ جیسے ہی اللہ کا کوئی حکم پورا ہو آپ دل کے اندر ایک اطمینان محسوس کریں, اور جیسے ہی اللہ کا چھوٹے سے چھوٹا حکم بھی ٹوٹے آپ کو اپنی ایک دم تباہی کا احساس ہو, یہ میں نے کیا کر دیا, یہ کیا ہو گیا. ہاں میرے دوستوں, وہ بات چاہے دفتر میں ہو, وہ بات چاہے دکان میں ہو, وہ بات چاہے بیوی اور بچوں کے ساتھ ہو, وہ بات چاہے عزیز و اقربا کے ساتھ ہو, میرے عزیز دوستوں, ہاں فوراً احساس ہو کہ یہ مجھ سے کیا ہو گیا. اپنے آپ کو مساجد سے جوڑو, کیونکہ مساجد انسانوں کے بننے کی جگہ ہے. میں کبھی کبھار اتنا حیران ہوتا ہوں, اگر مجھے ایک نماز کے بعد دوسری نماز مسجد میں پڑھنے کی توفیق نہ ہو تو اپنے ایمان میں کمی محسوس کرتا ہوں. میں سوچتا ہوں جو سارا کا سارا دن مسجد جس کو جانے کی توفیق نہیں ملتی اس کا کیا حال ہوتا ہوگا. اس کو صرف ایک دھوکہ ہے اپنے آپ سے کہ میں اللہ کے حکم پورے کر رہا ہوں. اور جو ہفتے میں ایک دفعہ جمعے کی نماز پہ جاتا ہے, ہائے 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 ہائے, یہ بیچارہ کامیابی سے کتنا دور ہے. یہ ایک ایسے جھاگ کی طرح ہے جو سمندر میں ہے, شاید بہت زیادہ بھی ہو, لیکن جہاں اس کو سمندر کی لہریں لے جا رہی ہیں وہ وہاں جا رہا ہے.
एक ऐसी कश्ती की तरह है जिसके बादबान को कोई संभालने वाला, जिसका ना खुदा सो चुका है। हाँ मेरे दोस्तों, और सोचो जो हफ्ते में एक दफा जुमे की नमाज पर भी नहीं जाता, हाय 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 हाय, ये क्या है? कोई तो उसको बताए, बदबख्ती ने उसको घेर रखा है, कोई तो उसको होश दिलाए। हाँ मेरे दोस्तों, फिर क्यों रोते हो? माशरे में कत्लो गारत है, ये तो अल्लाह के अजाब की एक सूरत है। फिर क्यों रोते हो कि गर्मी बहुत है? जब माशरे के ताजिर बेईमानी शुरू कर दें, जैसे कौम शुएब ने किया था। कौम शुएब पर पहला अजाब जो उतरा वो गर्मी का था, न घर में बैठा जाता था न बाहर सुकून मिलता था। हाँ आप देखो, दिसंबर आ जाता है कराची के अंदर, दिसंबर आ जाता है पाकिस्तान के अंदर और गर्मी खत्म नहीं होती। हाँ तो जब ये गर्मी खत्म ना हो कराची में, तो सोच लेना तारिक रोड के ऊपर किसी दुकानदार ने किसी के साथ बहुत बुरी की है, ये सोच लेना। हाँ हाँ मेरे लाहौर के ताजरो, ये सोच लेना शाहलमी के अंदर किसी ने किसी कस्टमर के साथ बहुत बुरी की है, वो आंसुओं से रोता हुआ वापस जा रहा है। हाँ एक रेड़ी वाला उमर तर्जमी साहब एक बार बता रहे थे हम सबको कि कैद फरमाते हैं, मैं सुबह को वॉक किया करता था तो रेड़ी पर मैंने देखा कि एक बूढ़ा आदमी, उसने सारे ऐसे माल्टे जो हैं वो नीचे रेड़ी के ऊपर, उसने जो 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 उसकी जो जो उसका जो रेड़ी के ऊपर उसके जो माल्टे रखे हुए हैं वो उनको देख रहा है। उस पेटी को उसने ऐसे करके रेड़ी पर डाला हुआ है जिस पेटी के अंदर माल्टे लाया था, और ऐसे उसको देख रहा है और आंसुओं से रो रहा है। तो मौलाना फरमाते हैं मैं उसके करीब गया, उससे जाके पूछा तो क्यों रो रहा है? तो उसने कहा, हजरत ये एक पेटी लाता हूँ, इस पेटी में जो माल्टे हैं ये बेचता हूँ, बेच के अपने बच्चों का पेट पालता हूँ, इस तरह मेरा गुजर बसर है। आज इस रेड़ी के जितने माल्टे हैं सब गले सड़े हैं, समझ नहीं आता, ये पहले भी हो चुका है, आज फिर लगता है कि मैं और मेरे बच्चे भूखे सोएंगे। मेरे अजीज दोस्तों, सोचो तो सही, वो कुछ कह नहीं रहा, उसकी आंखों के आंसू, मौलाना कहते हैं कि मेरे अपने आंसू निकल आए उसको देखकर। अरे खुदा के वास्ते मजलूम, वो चाहे गैर मुस्लिम ही क्यों ना हो, और उसके और खुदा के बीच में एक हिजाब नहीं है। हाँ तो ये जब गर्मी पड़े और न घर में बैठा जाए और ना बाहर सुकून मिले, तो सोच लेना कि ये अल्लाह की तरफ से हमें मार और वो अजाब मिल रहा है जो कौम शुएब को मिला। तो ये रमजान जा रहा है, मैं हाथ जोड़ता हूँ, मेरे ये बंदे हाथ देखो, मैं हाथ जोड़कर आप लोगों से भीख मांगता हूँ, खुदा के वास्ते रमजान के गुजर जाने के बाद बेहिस्मत हो जाना, बेहिस्मत हो जाना। हाँ ऐसा ना हो कि अल्लाह की तरफ से और ऐसी पकड़ आए कि बर्दाश्त से बाहर हो जाए। खैर पता नहीं, ये तो अंदर की आग है, अंदर का रोना है धोना है, पता नहीं, मैं बात तो कुछ और करना चाहता था, बात कहाँ से कहाँ निकल गई। अस्माउल हुस्ना का हमारा प्रोग्राम, इसमें अल्लाह के आज जिस इस्माए ग्रामी को हम डिस्कस करेंगे, इसका ताल्लुक उसी बात से है जो मैं आपसे कर रहा था, वो है अल अदल, सरापा इंसाफ। हाँ अल्लाह के यहाँ देर है अंधेर नहीं, अल्लाह की लाठी बे आवाज है, ये अल्लाह की इसी सिफत को सामने रख के निकाले हुए जुमले हैं मेरे अजीज दोस्तों। हाँ अदल, अल्लाह वो आदिल है कि अदल करे अपने साथ भी, अपनों के साथ भी और दूसरों के साथ भी। हाँ ये मैं अदल का जरा मतलब आपको के सामने अर्ज कर रहा हूँ, दूसरों के साथ भी एतदाल की रिया इख्तियार करे और कभी किसी पर जुल्म न करे। ये अदल, ये जो मैंने जुमला कहा, इसका ताल्लुक हम से है, अदल के मानी हैं। अल्लाह ताला इंसाफ करने वाला है, बंदों को चाहिए कि उसके हुक्म, अल्लाह का इंसाफ क्या है? अल्लाह का इंसाफ है, अल्लाह रब्बुल इज्जत इस दुनिया में, क्योंकि हमें इम्तिहानन भेजा है, हमें इम्तिहान के लिए भेजा है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो अहकामात दिए हैं वो सरापा अदल हैं, वो सरापा अदल हैं। तो उन अहकामात को सोचकर और देखकर हमें अब परेशान नहीं होना चाहिए, घबराहट तंगी नहीं महसूस करनी चाहिए। अल्लाह तो माँ से 70 गुना ज्यादा मोहब्बत करता है, तो उसके हर हुक्म के अंदर सिवाय नफे के और कुछ नहीं। जब वो कह रहा है कि कातिल को कत्ल करो,
تو کرو تاکہ معاشرے کے اندر قتل و غارت ختم ہو. قرآن کا مت قرآن کی آیت کا مطلب بتا رہا ہوں آپ کو, قصاص زندگی ہے. یہ قرآن کہہ رہا ہے جب یہ نہیں کرو گے تو معاشرے کے اندر قتل و غارت کا وہ بازار گرم ہوگا جو اب ہو رہا ہے. یہ مختلف شکلیں ہیں اس کی, اس عذاب کی جو اللہ کی طرف سے مل رہا ہے. ہاں, ابراہیم علیہ السلام, کسی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, یا رسول اللہ, ابراہیم علیہ السلام کے صحیفوں میں کیا تھا, ابراہیم علیہ السلام کے صحیفوں میں اس کیا تھا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق آپ نے فرمایا کہ اس میں ایک جگہ لکھا ہوا تھا کہ اے بادشاہ, تجھ کو یہ بادشاہت میں نے اس لیے نہیں دی کہ مظلوم کی آہ اور پکار اور بد دعا مجھ تک پہنچے. ہاں, اس لیے میرے عزیز دوستو, بندوں کو چونکہ اس نے ایک محدود اور عارضی اختیار دے رکھا ہے, اس سے کام لیں اور بندے اپنے آپ پر اور دوسروں پر اور دوسرے انسانوں اور خلق اللہ پر ظلم نہ کریں. ہاں, یہ اختیار اس لیے نہیں ملا, یہ اختیار عارضی ہے میرے دوستو. ہاں, یہ تو وہ جب چاہے لے لے واپس. قرآن کی یہ آیات اس بات کا ثبوت ہیں. اے میرے نبی, ان کو بتا دیجئے, قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء, بادشاہ تو وہ بنے گا جس کو ہم بادشاہ بنائیں گے, مسند پر وہ بیٹھے گا جس کو ہم مسند پر بٹھائیں گے, اور جب چاہیں نی پیروں کے نیچے سے زمین کھینچ لیں, قالین کھینچ لیں. اللہ وہ بادشاہ ہے, واحد و یکتا, ایک اکیلا وہ بادشاہ ہے جس کو اپنی بادشاہت کے لیے رعایا کی ضرورت نہیں ہے. میرے عزیز دوستو, ہمیں تو ووٹوں کی ضرورت ہے, ہمیں تو ووٹ نہ ملے تو ہماری بادشاہت چلی جائے. ہاں, ہم تو نہ چاہیں تو بادشاہت ہاتھ سے نکل جائے. تنزع الملک ممن تشاء, بادشاہ وہ بادشاہت پر نہیں بیٹھ سکتا جس کے لیے حکم ہے کہ اب یہ بادشاہت پر نہیں بیٹھے گا. اور ہاں میرے دوستو, اور جیسے کہ سورہ نساء میں اللہ رب العزت فرما رہے ہیں, اور جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو عدل کے ساتھ فیصلہ کرو. ہاں, اور آپ کو یاد ہے ہم تو اکثر سنتے رہتے ہیں اس آیت کو, ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. بے شک اللہ حکم دیتا ہے عدل اور احسان کا. ہاں, اور نیک کام کرو اور رشتہ داروں کو اور نیک کام کرو, اور بے حیائی اور برائی اور سرکشی سے اپنے عزیز و اقربا کو منع کرتے رہو, تاکہ اور تمہیں وہ اللہ نصیحت فرماتا ہے تاکہ تم نصیحت کو قبول کرو. ہاں میرے عزیز دوستو, اور عدل کا مطلب یہ ہے کہ کسی شخص کے ساتھ بغیر افراط و تفریق کے وہ معاملہ کرنا جس کا وہ واقعی مستحق ہے. عدل و انصاف کا ترازو ایسا صحیح اور برابر ہونا چاہیے. ہاں, کہ جیسے ایک واقعہ ہے حضرت علی کرم اللہ وجہو, اور حضرت علی کرم اللہ وجہو کی زرہ ایک بار چوری ہو گئی, تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے بازار سے دوسری زرہ خریدنے کا ارادہ فرمایا. بازار گئے تو دیکھا کہ چور آپ کی زرہ کو بیچ رہا ہے, جو زرہ اس کے ہاتھ میں وہ آپ کی اپنی ہے. آپ نے اس کو روک لیا, کہا یہ میری زرہ ہے. اس نے کہا نہیں, یہ میری ہے. خیر, اب یہ پورا کا پورا معاملہ جو تھا وہ کورٹ کے اندر آیا. جب یہ کورٹ کے اندر آیا تو حضرت علی کرم اللہ وجہ جب قاضی کے پاس پہنچے تو قاضی صاحب اپنی مسند سے اٹھ گئے. اٹھ کے انہوں نے کہا آپ تشریف رکھیے. وہ آدمی کوئی غیر مسلم تھا جس نے زرہ چرائی, اس نے کہا اب تو میں مر گیا, میں نے تو, کیونکہ قاضی صاحب نے جب حضرت علی کرم اللہ وجہ کو مخاطب کیا تو ایسے مخاطب کیا, یا امیر المؤمنین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, یہاں تشریف فرمائیے. اس نے کہا لا حول ولا قوۃ, زرہ بھی چرائی تو امیر المؤمنین کی چرائی, اب تو میں مر گیا. خیر, غیر مسلم تھا, لا حول ولا قوۃ تو اس نے نہیں بولا ہوگا. تو خیر, اب قاضی صاحب نے پوچھا حضرت کیسے تشریف لائے. امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا کہ بھائی میری زرہ ہے جو اس نے چرائی ہے. تو آپ نے فرمایا, تو قاضی صاحب نے کہا حضرت اس کا کوئی گواہ ہے؟ کہا ہاں, حسن ہیں اس کے گواہ اس بات کے.
میرا بیٹا ہے گواہ. اب یہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ حضرت حسن امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ. یہ کن کے بیٹے ہیں کہ جن کے بارے میں قیامت کے دن اعلان ہوگا لوگو اپنی نظر نیچی کر لو, فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پل صراط پر سے گزرنے والی ہیں, جن کی حیا کی گواہی قیامت میں ان الفاظ میں دی جائے گی کہ نیچی کر لو نظریں, جن کے بارے میں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فاطمہ مریم علیہ السلام کے ساتھ جنت کی عورتوں کی سردار ہیں, خاتون جنت ہیں. اللہ اکبر. یہ کن کے بیٹے ہیں؟ حضرت علی کرم اللہ وجہو کے. اے علی, میں علم کا شہر ہوں, تو اس کا دروازہ ہے. اے علی, تو میرے لیے ایسے ہے جیسے موسیٰ کے لیے ہارون تھے. ہاں, جیسے موسیٰ کے لیے ہارون تھے. اور یہ خود کون ہیں؟ آپ نے فرمایا, ایک دن حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے اپنے ساتھ ممبر پر بٹھایا اور فرمایا, یہ میرا بیٹا سردار ہے, یہ مسلمانوں کے دو لڑتے گروہوں میں جوڑ کا ذریعہ بنے گا. ایک دن پھر آپ نے فرمایا, حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. کسی نے حضرت علی کرم اللہ وجہ سے پوچھا, آپ کا بیٹا حسن کیسا ہے؟ فرمایا, دن کے وقت میرے پیچھے چلتا ہے کیونکہ دن کے وقت دشمن پیچھے سے حملہ کرتا ہے, رات کو میرے آگے چلتا ہے کیونکہ رات کو دشمن آگے سے حملہ کرتا ہے, کہ وار ہو تو مجھ پر ہو, میرے باپ پر نہ ہو. جب کسی کھانے پر بیٹھا ہو تو روٹی یا بوٹی کے اس ٹکڑے پر ہاتھ نہیں لگاتا جس پر خیال ہو کہ یہ باپ کو پسند ہو, گھر کی چھت پہ نہیں جاتا کہ میرے قدم باپ کے سر سے اونچے نہ ہوں. یہ ہے میرا بیٹا حسن. تو حضرت علی کرم اللہ وجہ نے قاضی صاحب سے کہا, قاضی شرح سے کہا, میں اس حسن کو گواہی کے لیے لا رہا ہوں. قاضی صاحب نے مؤدبانہ طور پر عرض کی, حضرت ہم نے آپ ہی سے اور آپ کے خاندان کے بڑوں سے سنا کہ باپ کے حق میں بیٹے کی گواہی قبول نہیں ہو سکتی, کوئی اور گواہ ہے؟ کہا, ہاں میرا غلام. کہا, حضرت آپ ہی سے اور آپ کے گھر کے بڑوں سے ہی یہ بات سنی کہ آقا کے حق میں غلام کی گواہی قبول نہیں ہو سکتی, کوئی اور ہے؟ آپ نے فرمایا, نہیں کوئی اور نہیں. تو اس نے کہا, حضرت یہ ذرا اسی کی ہے. یہ عدل دیکھ کر اس غیر مسلم کے منہ سے بے ساختہ نکلا, اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. قاضی صاحب, یہ ذرا انہی کی ہے, امیر المومنین کی. تو اس پر حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا, نہیں نہیں, اب تو فیصلہ ہو چکا, یہ ذرا تیری ہے اور تو نے اسی لیے لی ہوگی, تجھے ضرورت ہے, لے. یہ تو 2 درہم کی ہے, یہ 700 درہم اور رکھ. پھر یہ نوجوان ساری زندگی حضرت علی کرم اللہ وجہ کے ساتھ رہا اور صفین کی جنگوں میں اس کو شہادت نصیب ہوئی. میرے عزیز دوستو, اللہ عادل ہے اور اپنے بندوں سے عدل پسند کرتا ہے. اگر کل عید نہ ہوئی تو آپ سے پھر ملوں گا, اگر عید ہوئی تو میری طرف سے گھر پہ بیٹھے ہوئے تمام بہنوں اور بھائیوں کو بہت بہت عید مبارک. پھر اللہ نے جب زندگی دی آپ سے ملوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.